ویرائٹیز ہیں، جیسے یہ اصل کھجور ہے پاکستانی ہے، یہ ایرانی کھجور ہے بسرا کی ہے، یہ ربعی کھجور ہے یہ بلوچستان کی ہے، یہ ایرانی کھجور ڈبے والی ہے، یہ کھلا مال ایرانی ہے، یہ 200 روپے کلو ہے اصل کھجور ہے، اصل پاکستانی کھجور، یہ ربعی کھجور، یہ زائدی کھجور ہے 240 روپے کلو ہے، یہ ربعی کھجور ہے 360 روپے کلو ہے، یہ والی 300 روپے کلو ہے، یہ ایرانی ڈبے والا مال ہے، یہ کھلا مال 250 روپے کلو ہے، یہ ایرانی ڈبے والا مال ہے، جی جی یہ جی یہ تقریباً 600 گرام کا ڈبہ ہے، 140 روپے کا ہے جی۔ میرا نام محمد حسیب عباسی ہے، یہاں امپریس مارکیٹ ہے صدر میں، مشہور مارکیٹ ہے۔ کھجور تو اس دفعہ ابھی تک تو ریٹ بڑے نہیں ہیں، پرانے ریٹ ہی ہیں، کرونا کی وجہ سے جو ہے نا مال باہر نہیں گیا ہے، مال بہت زیادہ ہے، اور اس وجہ رمضان میں جو ہے نا آپ کو پتا ہے عوام ہے، ریٹ پیچھے سے مہنگی ہو جاتی ہے، اسٹاک بند ہو جاتا ہے، پیچھے سے مال نہیں آتا ہے، اس لیے جو ہے نا مہنگی ہو جاتی ہے، اس کی وجہ یہی ہوتی ہے، جب پیچھے سے مال مہنگا آتا ہے تو پھر ہم لوگ بھی مہنگا بیچتے ہیں۔ تو پاکستانیوں کا کام یہی ہے منافع خوری کرنا، اسٹاک کر دیتے ہیں مال، بول جانا جو ریٹ آتا ہے وہی ریٹ بیچتے ہیں، جب پیچھے سے مہنگی ہوگی تو ہم بھی مہنگی بیچیں گے، جب پیچھے سے سستی ہوگی تو ہم بھی سستی بیچیں گے۔ ہمارا تو مسلمان ہونے کے ناطے ہے رمضان میں ہم تو یہ دعا کرتے ہیں کم ریٹ ہونے چاہیے رمضان میں، جو ہے نا مناسب ریٹ ہو، ہر ایک کے گھر میں روزے کھولنے کے لیے کھجور ہونی چاہیے، مناسب ریٹ میں ہونی چاہیے۔ ناظرین کو یہ پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ آگے رمضان آ رہا ہے تو عبادت کے ساتھ ساتھ جو ہے نا کھجور کا بھی ذائقہ لیں، کھجور کے افطار کے ساتھ کھجور کھانا بہت ضروری ہوتا ہے، اور انشاءاللہ یہی دعا کہ سب جو ہے نا رمضان کے روزے رکھیں۔ ہمارے پاس تو کافی ورائٹیز ہیں، جیسے یہ اصل کھجور ہے پاکستانی ہے، یہ ایرانی کھجور ہے بسرا کی ہے، یہ ربعی کھجور ہے یہ بلوچستان کی ہے، یہ ایرانی کھجور ڈبے والی ہے، یہ کھلا مال ایرانی ہے، تو یہ 200 روپے کلو ہے اصل کھجور ہے، اصل پاکستانی کھجور، یہ ربعی کھجور، یہ زائدی کھجور ہے 240 روپے کلو ہے، یہ ربعی کھجور ہے 360 روپے کلو ہے، یہ والی 300 روپے کلو ہے، یہ ایرانی ڈبے والا مال ہے، یہ کھلا مال 250 روپے کلو ہے جی۔ تو بقایا سعودی عرب کی ہوتی ہے، وہ تو زیادہ امپورٹنٹ ہے، ایکسپینسو ہے، زیادہ مہنگی ہے، ان کو ہر بندہ نہیں ارینج کر سکتا ہے، وہ زیادہ مہنگی ہے، یہ ایرانی ڈبے والا مال ہے جی جی یہ جی یہ تقریباً 600 گرام کا ڈبہ ہے، 140 روپے کا ہے جی۔ یہ بھی بات لوگ جو دیکھو بانٹنے کے لیے جو زیادہ اکثر لوگ ہیں یہی لے کے جاتے ہیں، ویسے لوگ جو ہے وہ کم لے کے جاتے ہیں، جتنے کو کلو آدھا کلو چاہیے پھر وہ کھلی لے جاتے ہیں، ہر ایک کی اپنی چوائس ہوتی ہے، جیسے لوگوں کو سمجھ میں آئے۔ محمد حسیب عباسی، حسیب عباسی جی، آمین آمین جی جی بالکل، ان شاء اللہ جی جی آمین، دعا میں یاد رکھنا، جزاک اللہ۔
فروٹ، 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 فروٹ۔